انتہائی افسوسناک خبر. بہار کلونی راجہ کیٹرنگ کے گودام میں لگی آگ سے ایک شہزاد نامی شخص بری طرح جھلس گیا. اس کو فوری ہاسپٹل میں لے کر جایا گیا جہاں پر وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے وفات پا گیا. محمد جابر جو اس کے ساتھ گودام میں تھا وہ تحال لاپتہ ہے, اور جیسے ہی اس کے بارے میں اطلاع ملتی ہے آپ کو باخبر کیا جائے گا.